इसी बस आपने मेहनत करनी है, आपने तवज्जो, आपने फोकस। फिर देखिए हजरत ये जिक्र मुबारक करता क्या है, इस मट्टी के अंबार में क्या रखा है, बस नामे मोहम्मद ने सजा रखा है। वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। लेकिन बस ये बातें किताबों में लिखी रह गई हैं। अमल वाला मामला ये किताबों में लिखी रह गई है जी। ना वो इश्क में रही गर्मियाँ, ना वो हुस्न में रही शोखियाँ। हम तो इकबाल से 100 साल और आगे आ गए हैं, लेकिन अरे साहब केड़ा वेलने च बांध दवे, सच मचाए मच। और हमें तो वैसे भी आदत पड़ गई है तारीफों की, हमें आदत पड़ गई है खुशामद की, हमें आदत पड़ गई है खुश रहने और खुश करने की। तो केड़ा वेलने च बांध दवे जी। आज़ा रह गई, रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया, तलकीन गजाली न रही। इसलिए आई इस जानिब और मजा नहीं। देखिए ना, मैं अक्सर कहता हूँ कि किसी को कितना लुत्फ आया होगा, क्या लिखा, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। मीठा है, लेकिन क्योंकि हमें ये मीठा महसूस ही नहीं होता, इसलिए हम नाम तो उनका ले रहे होते हैं, लेकिन देख हम सच्चे कब ले रहे होते। हला आप नहीं मानेंगे, आप कहेंगे नहीं होता है महसूस, तो जो तुसी नहीं मनोगे तो मनूंगा मैं भी कोई नहीं। क्योंकि जिस दिन हमें ये मीठा महसूस होना शुरू हो गया, तो फिर हर शय की कोई ना कोई दलील होती है। तो फिर इसकी दलील क्या होगी, फिर हमने और कोई काम ही नहीं करना। कोई गाली देगा, कोई गिबत करेगा, हमने कहना छड़ यार, चल उन्होंने का नाम लैके मुँह मीठा करिए। लेकिन कोई मुंह मीठा होता ही नहीं है, ये कैफियत नसीब ही नहीं है हमें। इसलिए बस कहीं महफिल में चले गए तो बस पढ़ दिया। लेकिन जिनको मीठा महसूस होता था वो क्या, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पर लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। अच्छा, ये कह रहे हैं कि मीठा है, लेकिन मोहब्बत और ज्यादा थी तो और ज्यादा रंग खोले। ये कह रहे हैं मीठा है, लेकिन मियां मोहम्मद बख्श साहब क्या कह रहे हैं, अब कहते हैं कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, ते असा खंडा भी चख डिठियां। वो कह रहे हैं मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद। मियां साहब क्या कह रहे हैं, कहते हैं कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, ते असा खंडा भी चख डिठियां। एना सारियां चीज़ां नालू गल्लां हुजूर दियां मिठियां। तो ये आप जितनी तवज्जो होगी, जितनी मोहब्बत ज्यादा होगी, उतनी रंग खुलेंगे। इसलिए मेरी गुजारिश है आपसे कि जब भी आपका नाम लेना हो, सोना करके ले, तवज्जो, ध्यान, मोहब्बत, ज़ौक़, शौक। फिर देखो हजरत ये नाम क्या करता है, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तबस्सुम भी ना हो, चमने दार हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दार में कलियों का तबस्सुम भी ना हो। आए इस दानी बदर, और इतना सोना करके ये नाम लें कि ले जुबान से लेकिन दिल और रूह में ये नाम मुबारक उतर जाए। नहीं जा रहा, ना दिल तक जा रहा है और ना ही रूह तक जा रहा है। जैसे मैंने कहा ना, हर चीज की दलील होती है। जिस दिन ये नाम मुबारक दिल और रूह तक चला गया, फिर तुहानू पता ही नहीं लगना किवें आ जानी है। ये जा रहा क्योंकि अभी दिल पे किसी और की जागीर, अभी दिल किसी और की जागीर है। इसीलिए हमारे हुलिये, हमारे चेहरे भी उसी तरह के हैं कि दिल जिसकी जागीर है, जैसा वो चाहती है हमने वैसे अपने अपने चेहरे बना रखे हैं। लेकिन जिस दिन जिस दिल को नबी अलैहि सलाम का जिक्र मुयसर आ गया, तो फिर तुहानू पता ही नहीं लगना हजरत किवें आ जानी है, तो तुहानू पता ही नहीं लगना है किवें आ जानी है। क्योंकि अभी और जाता है दिल तक हजरत। मैं अक्सर जाता हूँ, मैं कहता हूँ देखना अल्लाह हजरत जिनके नाम पे चलो आज हम बैठे हैं, जिनका मुबारक खानदान आज हमारा मौजू है, तो आला हजरत क्या कह रहे हैं, फरमाते हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर। आला हजरत कहते हैं जिस दिल को उनकी याद मुयसर नहीं, वो को दिल है, वो तो नहीं दिल कोई।
دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ بات دل تک جانی چاہیے، لیکن کیونکہ ایک سبق پہلے سنایا ہے، ایک یہ سنا رہا ہوں، ایک اس کے بعد میں نے سنانا جا کے، جہاں تک مجھے سمجھ آئی ہے، ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں اس معاملے میں، لیکن جہاں تک مجھے سمجھ آئی ہے، ہمیں نا بس عادت پڑ گئی ہے کانوں کا چسکا لگانے کی، ہمیں عادت پڑ گئی ہے کانوں کا مزہ لینے کی، بس ہم مزہ لیتے ہیں اور لے کے چلے جاتے ہیں۔ اس سے آگے بات ہے، مثلا مثال کے طور پہ یہ جو شعر ہے میں نے پہلی بار نہیں پڑھا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے، لیکن مجھے آج تک جاتے ہوئے کسی نے کھڑا کر کے یہ نہیں پوچھا کہ مصباحی صاحب دل بھی ذکر کرتا ہے، دل بھی ذکر کرتا ہے؟ اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور، لیکن آج تک کسی نے کھڑا کر کے نہیں پوچھا کہ دل بھی ذکر کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم بس مزہ لیتے ہیں گانوں کا، اور مزہ لے کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، لیکن پتہ نہیں اب بھی کسی نے پوچھنا ہے کہ نہیں پوچھنا۔ لیکن چلو، حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے سوال ہوا تھا کہ حضرت دل بھی ذکر کرتا ہے؟ فرمایا ہاں دل بھی ذکر کرتا ہے۔ اس نے پھر عرض کی حضور دل کیسے ذکر کر سکتا ہے؟ فرمایا کیوں، تجھے کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا حضرت مسئلہ نہیں، بات نہیں سمجھ میں آتی، دل گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، دل گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، یہ کیسے ذکر کر سکتا ہے؟ فرمایا زبان بھی تو گوشت کا ٹکڑا ہی ہے نا، جو اللہ اس کو توفیق دے سکتا ہے تو تھوڑی ساری ہمت کر، وہ تیرے دل کو بھی دے دے گا، لیکن ہمت کرے کون ہے؟ ہم کانوں کا مزہ لیتے ہیں اور لے کے پوچھتا ہی کوئی نہیں ہے، لیکن دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا۔ ہم تو حضرت صاحب ابھی تک زبان والی یاد ٹھیک نہیں کر سکے ہیں، دل والے معاملے تو کہیں دور کھڑے ہیں۔ اللہ کا گھر ہے، سونا وقت ہے، سونا ویلا ہے، سونے لوگوں کا ذکر ہے، بس اللہ ہمارے حال پہ رحم کر دے، اللہ ہمیں ذوق اور شوق عطا کر دے۔ اور کیونکہ زیادہ، میں اکثر کہتا ہوں کہ حضرت زیادہ تکلیف یہ ہوتی ہے، یہاں تو کچھ بھی نہ پوچھیں حضرت، تو ہمیں بھی صبر آ جائے، اپنا سارا کچھ پوچھتے ہیں، گھما پھرا کے آج کل ہر بندہ مصباحی صاحب کوئی وظیفہ دسو، پیسے آن، تو میں سارے نو کہنا میں جے کو ہوندا تے میں تینوں کانوں دسنا ہی، میں آپے نہ پڑھ لیندا پہلے، جے کو ہوندا تے میں تینوں کانوں دسنا ہی، میں پہلے آپے پڑھتا کتے بہ کے۔ پتہ نہیں حضرت صاحب کب ہم ان چیزوں سے باہر نکلیں گے۔ فکر اعلیٰ حضرت، فکر اعلیٰ حضرت، فکر اعلیٰ حضرت میں تو یہ ہے ہی نہیں کچھ بھی حضرت۔ فکر اعلیٰ حضرت کیا ہے؟ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، فکر اعلیٰ حضرت میں تو یہ ہے ہی کوئی نہیں ہے۔ فکر اعلیٰ حضرت کیا؟ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو۔ اتنے تو ہے ہی نہیں ہے کچھ بھی، اتنے تو بس یہی ہے، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اتنے تو ہے ہی نہیں اس طرح کا کچھ بھی حضرت، ادھر تو بھائی یہی لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، اتنے تو ہے ہی کچھ نہیں۔ لیکن 77-78 سال ہو گئے پاکستان بنے، بس ہم ادھر کے ادھر ہی کھڑے ہیں، بلکہ دن بدن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف میں ممبر پہ کھڑے ہو کے اعلان فرمایا کرتے تھے، لوگو تم وہ کرو جس کا تمہارے رب نے تمہیں حکم دیا ہے، پھر وہ بھی وہ کرے گا جس کا اس نے تم سے وعدہ کیا ہے۔ انہوں نے وعدہ کیتا ہے رزق دا، انہیں رزق دا وعدہ کیتا ہے، لیکن ہم اس ٹینشن سے باہر نکل سکے نہیں، اور جو ٹینشن ہونی چاہیے تھی وہ ہم کہیں پیچھے چھوڑ آئے حضرت۔ نماز کوئی ٹینشن نہیں، قرآن کوئی ٹینشن نہیں، ذکر و اذکار کوئی ٹینشن نہیں، حلال حرام کوئی ٹینشن نہیں، قطع تعلقی کوئی ٹینشن نہیں۔ اللہ جو ٹینشن ہونی چاہیے تھی وہ ہم کہیں پیچھے چھوڑ آئے۔ مولا مرتضیٰ اپنے دروازے پہ بیٹھے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، کوئی چاہنے والا گزرا، اس نے روتے دیکھا مولا پاک کو، کھڑا ہو گیا، پوچھتا مولا کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا لگتا ہے اللہ علی تو ناراض ہو گیا۔ اللہ پاک علی تو ناراض ہو سکتے، بلکہ علی تو وہ ہے میرے محبوب، فرما رہے ہیں
تم جنت کی دعائیں مانگتے ہو، میرا علی وہ ہے جس کو جنت مانگتی ہے. جنت علی کی مشتاق، جنت علی کی مشتاق ہے. رو رہے ہیں. پوچھا کیوں؟ لگتا ہے اللہ علی تو ناراض ہو گیا. اگر نہیں حضرت، اللہ علی سے ناراض نہیں ہو سکتا. فرمایا نہیں، مجھے لگتا ہے ہو گیا. عرض کی حضور کیسے؟ فرمایا کتنے دن گزر گئے علی کے گھر میں کوئی مہمان ہی نہیں آیا. ہمیں ٹینشن ہی کوئی نہیں. اللہ خوش ہے، اللہ ناراض ہے. حضور خوش ہیں، حضور ناراض ہے، کوئی ٹینشن. اللہ سب سے زیادہ حق اللہ اور اللہ کے رسول کہہ کہ ان کو راضی کیا جائے. اللہ ورسولہ احق ان یرضوا. سب تو زیادہ حق اللہ تے اللہ دے رسول دے کہ انہوں نے راضی کیتا جائے. اس لیے حضرت میری گزارش ہے، بڑے کناں دے مزے لے لے کچھ نہ ملا لے پاسے آئیے. آج ہم حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مبارک عرس کی تقریب میں حاضر ہیں. اللہ حضرت کسی شخصیت کو بولنا بہت سوکھا کام ہے، ٹھیک ہے جی. کوئی اس طرح کی بات ہی نہیں ہونی کہ کوئی ناراض ہو، کوئی اس طرح کی. اللہ سب سے سوکھا ٹاپک ہے، بولتے جاؤ بولتا جاؤ. سارا راستہ میں کتاب پڑھتا آیا ہوں، بہت سوکھا ٹاپک.